آج کا سوال۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا پیغام جب پہنچایا اور مقابلے میں اللہ کی مدد سے غالب رہے، تب قوم فرعون کے سرداروں نے موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا کہا؟ آپشنز ہیں: اے، موسیٰ علیہ السلام ملک میں فساد کر رہے ہیں، بی، موسیٰ علیہ السلام کے پاس یقیناً حق ہے، سی، موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی جگہ دے دینا چاہیے، ڈی، موسیٰ علیہ السلام یقیناً نیک آدمی ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: جب فرعون نے جادوگروں کو دھمکی دی، میں تمہارے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسرے طرف کے پاؤں کاٹوں گا، اس وقت جادوگروں نے کیا کیا؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، انہوں نے فرعون کی بات نہیں مانی اور اللہ سے ثابت قدمی کی دعا کی۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔